सऊदी अरब में कल ज़िलहज के चांद को देखने के लिए रुयत हिलाल कमेटी की तरफ से ऐलान हो गया है। वहाँ आज इस्लामी साल के आखिरी माह की पहली तारीख है, जबकि पाकिस्तान में ज़िलहज के चांद की रुयत के लिए मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास आज शाम को कराची में होगा। टेक्निकल तौर पर देखें तो आज चांद नज़र आने के इम्कानात 100% हैं। वजह यह है कि चांद की पैदाइश कल शाम को तकरीबन 5:30 से 5:45 बजे के करीब हो गई थी और इस हिसाब से आज कराची में गुरूब आफ्ताब के वक्त चांद की उम्र तकरीबन 25 घंटे के करीब होगी और इतनी उम्र इंसानी आंख से भी हिलाल के दीदार को काफ़ी होती है। लेकिन क्योंकि कराची में बादलों की एंट्री हुई है, इसलिए ज़रूरी ये है कि महकमा मौसमियात पाकिस्तान से भी कुछ हाल अहवाल ले लिया जाए, जिसके लिए सरदार सरफराज साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। जी वालेकुम सलाम। सरदार साहब, जो बातें मैंने कही हैं सारी दुरुस्त हैं? 100% आज इम्कान है कि चांद नज़र आ जाए ज़िलहज का? जी इम्कान तो अच्छा है। देखिए डिपेंड करता है जो एटमॉस्फेरिक कंडीशंस होती है ना, बेसिकली जो अगर बादल आ जाएं तो ज़ाहिर है फिर तो आपकी टेलीस्कोप भी नहीं देख सकती बादलों के उस पार चांद को। तो डिपेंड करता है कि मतलब कहाँ साफ़ होता है। वैसे इम्कान तो जैसे आपने बताया एज उसकी 26 घंटे से ऊपर है बेशतर जगहों में, और दूसरा ये कि उफ़क़ पर जो एंगल होता है सामने देखने का वो भी अच्छा है और ड्यूरेशन भी अच्छा है। सनसेट के बाद खासा कुछ 70 मिनट से ऊपर ही टाइम है तकरीबन पाकिस्तान के तमामी शहरों में। तो ये तीनों चारों पैरामीटर्स अच्छे हैं। अब डिपेंड करता है कि अगर बादल गहरे आ जाएं तो फिर मसला हो सकता है। और ज़ाहिर है कि पिछले 2 दिन से मुल्क में एक तरह से मौसम की कैफियत आपके सामने चल रहा है। पंजाब में बड़ी जगहों पर आंधी आई शदीद किस्म की, और जी कल कराची में हल्की फुहार भी पड़ी है। मैं इस पर आपसे मज़ीद भी बात करती हूँ। इस्लामिक स्कॉलर मुफ्ती मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी हमारे साथ मौजूद है। मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मुफ्ती साहब, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे बताइएगा कि चांद जो देखना है, क्या इसमें पेचीदगियाँ होती हैं जिन पर गौर करना होता है? देखें, असल बात यह है कि जितनी भी इबादत है वो कुरान और सुन्नत की रूह से चांद के साथ मुताल्लिक की गई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान के बारे में भी ये इरशाद फरमाया, सूमू लिरुयतिही वफ्तरू लिरुयतिही, कि जब चांद देखो तो रोज़ा रखो और जब चांद देखो तो ईद करो। इसी तरह मुहर्रम का महीना है, रबीउल अव्वल का महीना है और इसी तरह अब ज़िलहज्जा का महीना है। तो यौम अरफा कौन सा दिन होगा, इसका ताल्लुक भी दरअसल चांद की रुयत यानी चांद के देखने से होता है। बाज़ औक़ात बादलों की कसरत होती है तो ऐसी सूरत में चांद का देखना जरा मुश्किल और दुश्वार हो जाता है। बाज़ औक़ात मतला साफ होता है, उस वक़्त चांद का देखना आसान होता है। याद रखें, शरई नुक्ता नज़र ये कि जब बिल्कुल बादल ना हो और किसी किस्म का हुजूम झमघट्टा या किसी किस्म का अबर आलूद मतला ना हो तो फिर तो एक बहुत बड़े तबके को चांद देखना चाहिए, यानी बहुत सारी शहादतें आनी चाहिए। लेकिन अगर ये सूरत हाल नहीं है बल्कि बहुत मतला अबर आलूद है, बादल हैं और मौसम वेदर अच्छा नहीं है, तो फिर जाहिर है कि बाकायदा तलाश किया जाता है, उसको देखा जाता है। चांद देखना ये एक मुस्तकिल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर ये जिस तरह आपने अभी कहा कि सऊदी अरब के अंदर चांद नजर आ गया, तो अब उस चांद के नजर आने की वजह से अरफा का दिन मुतय्यन हो गया है। और अरफा का दिन कैसा मुतय्यन हुआ? अब 9 ज़िलहज्जा बरोज़ हफ्ता 15 जून को ईद उल अज़हा और बरोज़ इतवार यानी 9 ज़िलहज्जा बरोज़ हफ्ता 15 जून है और ईद उल अज़हा बरोज़ इतवार 16 जून को होगी। तो इससे ईद का भी ताय्युन हो गया और इसी तरीके से इससे अरफा का दिन यानी हज का दिन कौन सा होगा, वकूफ़े आज़म जो रुकने आज़म है हज का, वकूफ़े ज़ियारत अरफा, वो कौन सा दिन होगा, तो वो दिन भी मुतय्यन हो गया। वो बरोज़ हफ्ता है 15 जून है। तो ये चांद की गैर मामूली अहमियत हुआ। ठीक है। अच्छा, मैं मुफ्ती साहब आपकी तरफ दोबारा भी आऊँगी क्योंकि मैं ज़िलहज का जो महीना है मैं चाहूँगी ज़रा इसकी अहमियत, इसकी फ़जीलत पर थोड़ी बात कीजिएगा। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि सरदार साहब आपसे थोड़ी बात करूँ। सरदार साहब, मुझे ये बताइएगा कि अभी हम ये देख रहे हैं कल कराची में बड़ी अनएक्सपेक्टेड हमने ड्रिजलिंग हल्की फुहार देखी है। मौसम कदरे बेहतर है। मुझे आप क्या सही तरह से सुन पा रहे हैं? जी सुन रहा हूँ। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि मौसम कैसा अब आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ख़ास तौर पर अब ये ईद का मौका भी है, बिल्कुल करीबी है, गर्मी की कोई वेव आने का इम्कान तो नहीं है?
دیکھیں جو ڈرزل ہوئی ہے نا کراچی میں، تو یہ تو ان مہینوں میں امکان ہوتا ہے جب تھوڑے سے گہرے بادل آ جائیں. پچھلے 2 دن سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بادل تھوڑی زیادہ کوانٹٹی میں آ رہے تھے، زیادہ تعداد میں آ رہے تھے. ونڈ بھی خاصی تیز چل رہی تھی جو سمندری ہوا تھی جنوب مغربی. آج اس کے مقابلے میں مطلب بالکل صاف ہے، کوئی خاص بادل نہیں ہے، تو وہ اتنی کوئی سگنیفیکنٹ چیز نہیں ہے. ڈرزل ہوگی، کوئی ایسے کسی آنے والے ویدر کا پیش خیمہ نہیں ہے بالکل بھی یہ. اور جنرلی کراچی میں ابھی ڈرائی ویدر ہی ہے. ہاں جس دن ونڈ تھوڑی سی ساؤتھ ویسٹرلی ونڈ جو جنوب مغرب سے آنے والی ہوا سی بریز تیز ہوتی ہے، زیادہ بادل آ جائیں تو پھر صبح میں اور رات میں امکان ہوتا ہے، یہ شام میں خاص کر ڈرزل کا. تو اگلے دنوں میں دیکھیے بیشتر جگہوں میں تو اب ویدر ڈرائی ہوگا 10 جون کے بعد بالخصوص. یہ جو اسپیل چل رہا ہے ویسٹرلی ویو کا ملک کے بالائی حصوں میں بھی، بیشتر جگہوں میں پنجاب کے پی میں اور گلگت بلتستان میں اور کشمیر میں کہیں کہیں اچھی تیز بارش ہوئی ہے. آندھی تو سبھی جگہوں پر تقریباً چلی ہے. سندھ میں بھی کل 2-3 جگہوں سے بارش رپورٹ ہوئی ہے، نواب شاہ اور گرد و نواح سے، اور ساتھ میں آندھی بیشتر جگہوں پر چلی ہے، ڈسٹ اسٹارم آیا ہے. اچھا مفتی صاحب، میں ذی الحج کے مہینے کی فضیلت پر آپ سے بات کرنا چاہ رہی ہوں. اس مہینے کی اہمیت اسلامی تاریخ میں کیا ہے؟ یہ بہت اہم سوال ہے اور بڑا ہی غیر معمولی نوعیت کا سوال ہے، اور اچھا کیا آپ نے یہ سوال پوچھ لیا تاکہ ناظرین و سامعین تک یہ بات جا سکے. قرآن کریم کی جو سورۃ الفجر ہے، والفجر ولیال عشر، اس میں اللہ رب العزت نے فجر کے وقت کی قسم کھائی ہے اور 10 راتوں کی قسم کھائی ہے. تو یہ 10 راتیں کون سی ہیں؟ اس کے بارے میں حضرات مفسرین کرام یہ لکھتے ہیں کہ یہ جو ذی الحجہ کی ابتدائی 10 راتیں ہیں، اللہ رب العزت ان کی غیر معمولی اہمیت کی وجہ سے ان کی قسم کھا رہے ہیں کہ قسم ہے ان 10 راتوں کی. اس کی اتنی زیادہ اہمیت ہے، اور ظاہر ہے کہ اللہ جس بات کی قسم کھائیں وہ کتنی غیر معمولی اہمیت اور نوعیت والی چیز ہوگی. اور اس کے ساتھ ساتھ کتب احادیث بھری ہوئی ہیں ذی الحجہ کے دنوں میں، خاص طور پر ابتدائی 10 دنوں میں عبادت کرنے کی ترغیب کے اعتبار سے. چنانچہ ان 10 راتوں کے بارے میں قرآن کریم کے اندر تو یہ صورتحال ہے. احادیث کے اندر ایک حدیث ترمذی کے اندر ایسی موجود ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس میں یوم عرفہ کا یعنی 9 ذی الحجہ کا اگر روزہ رکھا جاتا ہے تو یہ 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہوں کا کفارہ اور ازالہ ہو جاتا ہے. اور اگر ان 10 راتوں میں سے کسی ایک رات میں عبادت کی جائے تو اس کا ثواب، اس کا اجر شب قدر کی عبادت کے برابر ہے. اچھا مفتی صاحب مجھے یہ بھی بتائیے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. صحیح، معذرت چاہوں گی میں آپ قطع کلامی کے لیے. اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ خواہش مند تو ہیں کہ وہ بھی حج کریں اور اللہ تعالیٰ ان کو بھی یہ سعادت نصیب فرمائے کہ وہ یہاں جائیں اور ان پرکیف فضاؤں میں جا کے اللہم لبیک کی صدائیں بلند کریں. لیکن جن کو یہ موقع نہیں مل پاتا، ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ عبادت کریں جس سے کہ ان کو حج جتنا ثواب ملے. تو اس حوالے سے آپ کیا بتائیں گے، کس طرح ممکن ہے یہ؟ اس میں 2 باتیں خاص طور پر عرض کرنا چاہوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اپنے اپنے مقام پر، اپنے اپنے مطلع پر، اپنے اپنے ممالک کے اندر رہتے ہوئے بھی ان 10 راتوں کے اندر عبادت کرنی چاہیے. پھر ایک بات ذہن کے اندر رکھیں، طبرانی کی ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ایام اس طرح کے ہیں کہ اس میں تسبیح، تکبیر، تحمید کا اہتمام کیا جائے. اب یہ تسبیح، تکبیر، تحمید کیا ہے؟ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ زیادہ سے زیادہ کلمہ پڑھا جائے. تکبیر تشریق کا اہتمام کیا جائے، چاہے حاجی ہو یا غیر حاجی ہو. اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد. یہ کلمات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی ترغیب دی. صحابہ کرام اپنے اپنے علاقوں کے اندر، بازاروں اور مارکیٹوں کے اندر نکل جاتے تھے اور بعض اوقات بلند آواز سے یہ کلمہ دہراتے رہتے تھے تاکہ سب لوگوں کو یاد دہانی ہو جائے. پھر اسی طرح حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی ایک روایت صحیح بخاری کے اندر آئی ہے. وہ روایت بھی بڑی عجیب ہے کہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں نیک عمل اللہ رب العزت کے یہاں ان 10 دنوں کے عمل سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہو. یعنی ان 10 دنوں میں صدقہ کیا جائے، تکبیر پڑھی جائے، تیسرا کلمہ پڑھا جائے، نوافل کا اہتمام کیا جائے. اور یہ کام ہر شخص اپنے اپنے مقام پر رہ کر بھی کر سکتا ہے. پھر حاجیوں کی مشابہت بھی اختیار کر سکتا ہے. مثلا ایک عمل یہ بھی ہے جس نے قربانی کا ارادہ کر رکھا، اسے چاہیے کہ ان 10 دنوں میں اپنے بال اور ناخن وغیرہ نہ کاٹے.
یہ حکم کیوں دیا گیا؟ یہ خاص طور پر غیر حاجیوں کے لیے اس لیے حکم دیا گیا، افضل حکم ہے، مستحب حکم ہے، تاکہ حاجیوں سے مشابہت ہو جائے۔ تو اب اگر کوئی آدمی اپنے ملک میں رہتے ہوئے یوم عرفہ کا روزہ رکھ لے، یعنی اپنے ملک کے مطلع اور چاند کے اعتبار سے 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھ لے، ان 10 دنوں میں عبادت کر لے، تیسرا کلمہ کا اہتمام کر لے، اور پھر حاجیوں کے ساتھ یہ مشابہت اختیار کرے، تو اس پر بھی غیر معمولی اجر و ثواب اسے مل سکتا ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ حقوق العباد کا بڑا اہتمام کیا جائے۔ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا کہ حج نہیں کر سکتا ہوں، بوڑھے والدین ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَفِيهِمَا فَجَاهِدْ، ان بوڑھے والدین میں جہاد کرو، تمہیں جہاد کا ثواب ملے گا، تم ان بوڑھے والدین کی خدمت کرو، تمہیں حج کا ثواب ملے گا۔ پتہ چلا اگر حقوق العباد کا بھی اہتمام کیا جائے اور پھر حقوق اللہ کا ان 10 دنوں میں اہتمام کیا جائے تو اس کا بہت بڑا اجر اور بہت بڑا ثواب۔ بالکل آپ نے بجا فرمایا، ایسا ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم یہ سب کر سکیں۔ بہت شکریہ آپ کا، ہمارے ساتھ مفتی زبیر صاحب موجود رہے اور آپ نے اس حوالے سے ہماری رہنمائی۔ رب ذی الحج کا چاند انشاءاللہ آج رات میں رویت ہلال کمیٹی بیٹھے گی، نظر آ جائے گا، تو آپ کو پیش کی مبارکباد ذی الحج کے چاند کی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔